किसी भी सहाबी से साबित नहीं है कि उसने भैंस की और कट्टे की कुर्बानी की हो। आपने बकरे की कुर्बानी की, मेंढे की कुर्बानी की, गाय की कुर्बानी की, ऊंट की कुर्बानी की, इनकी जो फीमेल्स हैं उनकी कुर्बानी की है। उसके अलावा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और किसी जानवर की कुर्बानी नहीं की। सहाबा इकराम ने ना कट्टे की कुर्बानी की, ना रसूलुल्लाह ने कट्टे की कुर्बानी की, ना भैंस की कुर्बानी की, ना नर की, ना मादा की, बिल्कुल ऐसा ही है। लेकिन एक बात आप छोड़ गए हैं कि सहाबा इकराम ने ना भैंस का दूध पिया है, ना कट्टे का गोश्त खाया है। तो भैंस का दूध और कट्टे का गोश्त आप किस दलील से खाते और पीते हैं? जवाब देंगे कि वो तो हलाल जानवर है। हलाल तो है, लेकिन रसूलुल्लाह ने जिसका गोश्त नहीं खाया, सहाबा ने दूध नहीं पिया, सहाबा ने गोश्त नहीं खाया, तो हलाल कहाँ से हो गया? तो जवाब आएगा वो अनाम में शामिल है। तो हम भी जवाब देते हैं कि भैंस बहीमतुल अनाम में शामिल है, सिर्फ अनाम में शामिल नहीं है। यही बात है, जब भैंस का दूध पीना हलाल है तो उसकी कुर्बानी करना भी जायज़ है। जो दलील आप देंगे भैंस के हलाल होने पर, वही दलील हम देंगे भैंस की कुर्बानी जायज़ होने पर। इसलिए कि भैंस बहीमतुल अनाम में शामिल है। और बहीमतुल अनाम क्या है? वो जानवर हैं जो खुद शिकार नहीं करते और जिनको घरों में पाला जाता है। कि हिरन जो है वो हलाल जानवर है और अरब के अंदर पाया भी जाता था, इसका शिकार भी किया जाता था, लेकिन हिरन की कुर्बानी नहीं की गई। इसी तरह जो है वो और जानवर भी हैं जो हलाल हैं, लेकिन फिर कहेंगे कि हिरन की कुर्बानी क्यों नहीं है? भाई हिरन कब से पालतू बन गया है? हिरन तो वाशी जानवर है। अगर कोई ऐसा हिरन हो जिसको 2 साल तक भी आप अपने साथ मानूस करें, उसकी कुर्बानी फिर भी जायज़ नहीं होगी, क्योंकि वो पालतू नहीं है, उसको तो आपने मानूस किया, एक हिरन तो हो जाएगा, लेकिन हिरन की पूरी जिन्स आपके साथ मानूस नहीं होगी। इस बात की दलील है कि हिरन पालतू जानवर नहीं है, वाशी जानवर है, और वाशी जानवर की कुर्बानी जायज़ नहीं है। पालतू जानवर और पालतू चौपाए की कुर्बानी जायज़ है, जो किसी पर हमला ना करे और जो घरों में रहता हो। अच्छा, फिर कहेंगे मुर्गी की कुर्बानी क्यों नहीं है? भाई मुर्गी की कुर्बानी इसलिए नहीं है क्योंकि मुर्गी जानवर नहीं बल्कि परिंदा है, और परिंदों की कुर्बानी नहीं होती है। अनाम, बहीमतुल अनाम की कुर्बानी जायज़ होती है। आगे चलो, फिर आगे देखते हैं। इसके अंदर इजाफा नहीं हो जाएगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में जो जानवर कुर्बानी के अंदर किए जाते थे, जिनका जिक्र कुरान मजीद के अंदर मौजूद है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस मुबारका के अंदर मौजूद है, क्या वो जानवर आपके इलाके में नापैद हो गए? क्या वो जानवर आपके इलाके के अंदर मौजूद नहीं है? अगर वो जानवर मौजूद हैं और वापर मिकदार में मौजूद हैं, तो आप उन्हें छोड़कर जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन से किसी भी सहाबी से साबित नहीं है कि उसने भैंस की और कट्टे की कुर्बानी की हो, तो हुक्म क्या? भाई यही तो हम कह रहे हैं ना। क्या बकरी का दूध आज नापैद हो गया हमारे इलाके में? क्या गाय का दूध आज हमारे इलाके में नापैद हो गया? क्या ऊँट का दूध हमारे इलाके में आज नापैद हो गया? नहीं हुआ ना। तो फिर बकरी का दूध होने के बावजूद, गाय का दूध होने के बावजूद, ऊँट का दूध होने के बावजूद लोग भैंस का दूध क्यों पी रहे हैं? भाई आज सबसे ज़्यादा लोग भैंस का दूध पसंद करते हैं। तो यही हम कह रहे हैं कि जब इन चीज़ों के होने के बावजूद हम भैंस का दूध इस्तेमाल कर रहे हैं, तो इन चीज़ों के होने के बावजूद हम भैंस की कुर्बानी भी कर सकते हैं, क्योंकि ये गाय की जिन्स में से है। तो हुक्म क्या दिया गया? फ़इन आमनू बिमिस्लि मा आमनतुम बिही फ़क़द इहतदौ। अगर तुम ईमान लाओगे तो उस तरह ईमान लाओ जिस तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईमान लाए और सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन ईमान लाए, तो फ़क़द इहतदौ, तो तुम हिदायत याफ्ता। फिर कितनी अजीब बात है, फ़इन आमनतुम बिमिस्लि। भाई इधर ईमान की बात कहाँ से आ गई? वहाँ बात हो रही है एक मसले की, ईमान की बात कहाँ? हाँ, आप ये कह रहे, ईमान की बात आप तब करें जब आप ये कहें कि जिस इंसान ने कट्टे की कुर्बानी की, भैंस की कुर्बानी की, वो मुसलमान नहीं, वो मोमिन नहीं है। फिर ईमान की बात करें। ये तो खुदा का नाम लें, किस दुनिया में जन्म लिया इन लोगों ने? ये फेसबुकी मुफ्ती इसी तरह के होते हैं। आज के दौर में लोगों को ये मुगालता दिया जा रहा है और हमारे जो उलमाए किराम इस पर बहस कर रहे हैं। इस बहस को अगर देखा जाए तो सलफ सालेहीन के अंदर नहीं थी। आप कुर्बानी करने के लिए तरफ आ रहे हैं और जाके लुगात का जो है वो आप जो है वो देते हैं हवाला। तो भाई लुगात की हवाला देंगे ना, और किसका हवाला देंगे? जब एक चीज़ की जिन्स पर और एक चीज़ की इज्तिहादी मसले पर गुफ्तगू होगी तो फिर ज़ाहिरी बात है लुगात का हवाला देंगे। और आपको इंग्लिश की डिक्शनरियों का हवाला तो हम नहीं देंगे कि फ़लाँ में ये लिखा हुआ और फ़लाँ डिक्शनरी में। भाई अरबी लुगात का हवाला देंगे ना, क्योंकि ये चीज़ें अरबी से अख़ज़ की जाती हैं और तमाम मुहद्दिसीन, तमाम अइम्मा लुगत अरब के थे, तो इसलिए हम उनके हवाला देंगे। और किसका हवाला देंगे? सवाब नहीं है। देखिए जी, एक सहाबी हदीस में आता है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दौर है, मदीना तैयबा की बस्ती है, मदीना तैयबा का शहर है। एक सहाबी ने कुर्बानी की है और नमाज से पहले कर ली है। कुर्बानी का जानवर भी वो किया जो कुर्बानी के जानवरों में शामिल है, बकरी उसने ज़िबा की है, लेकिन की उसने नमाज ईद अदा करने से पहले है। और नियत क्या है कि मेरा जो गोश्त होगा कुर्बानी का, वो मुसलमानों के घरों में जाए और वो लोग आज मेरे कुर्बानी किए हुए गोश्त से खाएंगे तो मुझे अजर सवाब होगा। लिहाजा इस नियत और इस पर्पस की वजह से उसने नमाज ईद से पहले कुर्बानी कर ली। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ के जब तशरीफ लाए, खुतबा ईद से फारिग होकर आए तो देखा कि गोश्त बट रहा है। कहा ये किसने किया? अभी तो हम नमाज से ईद से आ रहे हैं। कहा कि अल्लाह के रसूल मैंने किया और इसलिए किया। आपने फरमाया तेरी कुर्बानी नहीं हुई। ये सिर्फ वक्त से पहले कर लेने पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कुर्बानी नहीं हुई, दोबारा जाके कुर्बानी कर। यानी ईद की नमाज के बाद है कुर्बानी, ईद की नमाज अदा करने के बाद है। अब जब वक्त से पहले कुर्बानी वाले जानवर को ज़िबा कर लिया, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुर्बानी का जानवर जो है उसको ऑन नहीं किया कि तेरी कुर्बानी हुई है, तो वो जानवर के जो कुर्बानी का ही नहीं है आप उसे ज़िबा कर रहे हैं, तो वो कुर्बानी कैसे? खुदा का नाम लो यार, किस दुनिया में जन्म लिया है? एक बंदे ने ईद
پڑھنے سے پہلے ہی قربانی کی، اس کو یہ قیاس کر رہے ہیں بھینس کی قربانی پر. سبحان اللہ، یہ کہاں جنم لیا ہے؟ وہ کہاں مسئلہ اور یہ کہاں مسئلہ. وہاں پر سارے کے سارے محدثین اور سارے کے سارے فقہا کا یہ اتفاق ہے کہ جس انسان نے عید سے پہلے قربانی کی اس کی قربانی نہیں ہوگی. اور یہاں پر سارے کے سارے محدثین اور سارے کے سارے فقہا کا اتفاق ہے کہ جس نے بھینس کی قربانی کی یہ جائز ہو جائے گا. اور یہ انسان اس مسئلے کو یہاں پر قیاس کر رہا ہے. خدا کا نام لو، کہاں جنم لیا ہے تم لوگوں نے؟ جو شخص کٹے کی قربانی کرتا ہے اس کی قربانی اللہ کے یہاں قبول نہیں. اس کی قربانی اللہ کے ہاں قبول نہیں جو ہے. گائے کی جو کٹے کی اور بھینس کی قربانی کرتا ہے اس کی قربانی کو اس کو کوئی اجر نہیں. جب انہوں نے کہا کہ بھینس کی قربانی حلال نہیں ہے تو پھر ظاہری بات ہے حرام ہے. تو حرام ہونے پر صرف ایک دلیل دے دے، کسی ایک محدث کا حوالہ دیں گے کہ جنہوں نے اس کو حرام کہا ہو، کسی ایک صحابی کا حوالہ دے دیں کہ جس نے اس کو حرام کہا ہو. ایک دلیل، ایک آیت، ایک حدیث، ایک صحابی کا قول، ایک محدث کا قول بھی نہیں ہے کہ جس نے اس کو حرام کہا ہو. حرام ہونے پر کوئی دلیل نہیں. میں نہیں تھی تو بعد میں ہوگی تو وہ بدعت ہوگی، دین کے اندر اضافہ ہوگا اور وہ جائز نہیں ہوگا. وہ ملتا جلتا جانور ہے نا. علامہ صاحب علماء کہتے ہیں کہ اظہار لیکن بدعت کی بات نہ کریں تو اچھا ہے، اس لیے کہ بدعت کی بات کریں گے تو آپ کا اپنا وجود مٹ جائے گا. پھر زبیر علی زئی صاحب بدعتی شمار ہوں گے، ثناء اللہ امرتسری صاحب بدعتی شمار ہوں گے. دوسری بات یہ ہے کہ تمام اہل لغت جنہوں نے لغت کی کتابیں لکھی ہیں، جو عربی کی ڈکشنری جس کو کہتے ہیں، جس کا پھر اردو میں ترجمہ کیا جاتا ہے اور مسائل اخذ کیے جاتے ہیں، وہ تمام کے تمام علماء یہ کہتے ہیں کہ جاموس یہ بقر کی جنس میں سے ہے، جاموس بقر کی نوع میں سے ہے. تمام کے تمام آپ جس لغت کو بھی اٹھا لیں. پھر یہ کہتے ہیں کہ لغت دلیل نہیں ہے. بھائی لغت دلیل نہیں ہے تو پھر کیا دلیل ہے؟ لغت کے سر پر سب سے پہلے تو لغت کی ضرورت پڑتی ہے. اگر آج کوئی انسان قرآن مجید کا ترجمہ لکھتا ہے، حدیث کا ترجمہ لکھتا ہے، تو سب سے پہلے اس کو لغت کی ضرورت پڑتی ہے. اس لیے کہ لغت کے سر پر ہی تو وہ ایک ایک لفظ کا ترجمہ کرے گا اور اس کے ماخذ کو نکالے گا اور اس کے مفہوم اور ترجمے کو نکالے گا. اگر لغت کو ہی آپ نہیں مانیں گے تو پھر آگے مسائل کس طرح نکالیں گے؟ کیونکہ ہمارا جو دین ہے یہ عربی میں نازل ہوا ہے اور عربی کو اردو میں ٹرانسلیٹ کرنے کے لیے ڈکشنری اور لغت کی ضرورت پڑتی ہے. اس لیے تمام علماء، یہ میں آپ کے اسکرین پر حوالے شو کر رہا ہوں، تمام علماء یہ کہتے ہیں کہ جاموس ہے، جو کٹا ہے، جو بھینس ہے، یہ گائے کی جنس میں سے. اور اسی وجہ سے گائے اور بھینس دونوں کی زکوٰۃ بھی ایک ہے. اگر 30 گائے ہوں یا 30 بھینسیں ہوں تو ان پر ایک طبیعہ آتا ہے دونوں پر، ٹھیک ہے نا، ایک طبیعہ ان دونوں پر آتا ہے. اگر اس طرح ہو کہ 20 گائے ہوں اور 10 بھینسیں ہوں تو پھر بھی ان دونوں پر ایک طبیعہ آتا ہے. ان دونوں کو ملا کر پھر بھی ان کی زکوٰۃ بنتی ہے. حالانکہ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اگر 20 گائے ہوں تو آگے 10 اور گائے ہوتی، 30 ہوتی تو تب طبیعہ آتا نا، تب زکوٰۃ لگتی. لیکن یہاں نہیں ہے. یہاں اگر 20 گائے ہوں اور 10 بھینسیں ہوں تو پھر بھی ان پر زکوٰۃ لگ جاتی ہے. یہ بھی اس بات کی دلیل ہے کہ ان دونوں کی جنس اور نوع ایک ہے، اسی لیے ان کو ایک ہی جنس میں شامل کر کے جو حکم گائے کا ہوگا وہی حکم بھینس کا ہوگا. اس کے بعد امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھا گیا کیا بھینس کی قربانی میں 7 حصے ہو سکتے ہیں؟ تو انہوں نے فرمایا مجھے اس میں کسی قسم کا کوئی اختلاف نظر نہیں آتا ہے. تو اگر آپ بدعت کی بات کریں گے نا تو پھر مسئلہ تمہارے لیے بنے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ پھر بہت سارے ائمہ اور بہت ساری محدثین بدعتی شمار ہو جائیں گے، اور محدثین کو بدعتی کہنے والے کا اپنا کیا سٹیٹس ہے اس کو یہ بھی دیکھنا چاہیے. اچھا، یہ عبارت بڑی پیاری عبارت ہے، یہ امام ابن المنذر رحمۃ اللہ علیہ نے نقل کی ہے. وَاجْمَعُوا عَلَىٰ أَنَّ حُكْمَ الْجَوَامِسِ حُكْمُ الْبَقَرِ، کہ اس بات پر اجماع ہے بھینسوں کا حکم وہ گائے کے حکم میں شامل ہے. اچھا، ابن القدامہ کیا لکھتے ہیں؟ لا خلاف فی ھذا نعلم، کہ ہم اس کے اندر کسی قسم کا کوئی اختلاف نہیں پاتے ہیں. اچھا، اس پر بھی انہوں نے اجماع نقل کیا. تو یہ سارے علماء اس بات پر اجماع نقل کر رہے ہیں کہ بھینس گائے کی جنس میں سے ہے. اب یہ کہتے ہیں کہ جی کراس نہیں ہوتا ہے. بھائی کراس کی آپ بات نہ کریں. آج کل کراس تو ہر چیز میں ہو جاتا ہے. گدھے اور گھوڑے میں کراس ہو جاتا ہے تو بھینس اور گائے میں کراس کیوں نہیں ہو سکتا ہے؟ ہو سکتا ہے، اگر کریں کیوں نہیں ہو سکتا ہے. آج کل تو دوسری جنس کا تیسری جنس کے اندر جو ہے وہ کراس ہو جاتا ہے، تو آپ ان دونوں کو رو رہے ہیں کہ ان کا کراس نہیں ہوتا ہے. اور پھر کہتے ہیں یہ سائنس کہتی ہے. بھائی سائنس نے کہا ہے؟ اپنی طرف سے بتا کر پھر کہتے ہو کہ سائنس نے کہا ہے. تو سائنس کا ہے بھی تو سائنس دلائل شرع تو نہیں ہے نا. سائنس کون سی دلیل ہے؟ 4 دلیلوں میں سے کون سی دلیل ہے سائنس؟ تو سائنس سے چیزیں ثابت بھی نہیں ہوتی ہے. اور دوسرا یہ بھی الزام لگایا کہ سائنس نے کہا، ایسا کچھ سائنس نے نہیں کہا ہے. ٹھیک ہے نہیں. اس کے سوا میں آپ کے سامنے اور حوالہ جات شو نہیں کرنا چاہتا ہوں. مدعے کی بات اور خلاصے کی بات یہ ہے کے متعلق سورۃ الحج کے اندر بھی اور اسی طرح سورۃ الانعام کے اندر بھی اللہ تعالیٰ نے قربانی، اور اسی طرح اور صورتوں کے اندر بھی قربانی کا ذکر تو موجود ہے، لیکن وہاں پر قربانی کے جانوروں کو ذبح کرنے کا حکم ہے. اور سورۃ الانعام میں اللہ تعالیٰ نے ان 8 جانوروں کا ذکر کیا ہے. 8 ازواج، 8 جوڑے ہیں. من الضأن اثنین ومن المعز اثنین ومن البقر اثنین ومن الغنم اثنین. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ جو جوڑے گنے ہیں اس کے اندر بھیڑ ہے، اور بھیڑ کا میل جو ہے وہ بھیڈو کہہ لیں، اور دمبا کہہ لیں. اسی طرح اللہ تبارک تعالیٰ نے بکرا اور بکری جو ہے گائے، اور اس کا میل جو ہے وہ بیل، اور اس طرح اونٹ اور اونٹنی، یہ 8 جانور قربانی کے ذکر کیے ہیں. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں بھی
इन्हीं 8 जानवरों की कुर्बानी होती थी। اب یہ کہتے ہیں کہ یہ قرآن مجید نے سورہ انعام میں ان 4 چیزوں کو ذکر کیا ہے، لہذا ان 4 چیزوں کی قربانی جائز ہوگی۔ بھائی عرض یہ ہے کہ سورہ انعام میں قربانی کا ایک مسئلہ بھی ذکر نہیں کیا گیا، ایک مسئلہ بھی سورہ انعام میں ایک مسئلہ بھی قربانی کا ذکر نہیں کیا گیا۔ اس سے آگے دیکھیں، اس سے پیچھے دیکھیں تو مفہوم اتنا سادہ سا ہے کہ مشرکین مکہ نے اپنے بتوں کے لیے کچھ جانوروں کو حرام کر لیا، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم جانوروں کو کیوں حرام کیسے کر سکتے ہو جبکہ میں نے ان کو حلال کیا؟ تو اللہ تعالیٰ نے ان 4 جوڑوں کو گنا جو کہ عرب میں پائے جاتے تھے کہ یہ حلال ہے، ان کو کھاؤ۔ اسی لیے اس آیت کے ختم ہونے کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے اعلان کروایا گیا قل لا اجد فیما اوحی الی محرم علی طاعم، کہ میں تو اپنی شریعت میں کچھ بھی حرام نہیں پاتا ہوں سوائے اس کے جس کو اللہ نے حرام کر ڈالا ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو وہ چیزیں دنیا کی ساری چیزیں حلال ہیں سوائے ان چیزوں کے جن کو اللہ تعالیٰ نے حرام کر ڈالا ہے، اور وہ سورہ مائدہ کے شروع کے اندر اللہ تعالیٰ نے ذکر کر حرمت علیکم المیتہ، وہ ساری چیزیں ذکر کر دی ہیں۔ اب یہ دیکھیں سورہ انعام میں ایک مسئلہ بھی قربانی کا ذکر نہیں کیا، تو اچانک اللہ تعالیٰ قربانی کے جانور کیسے گنوا سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے نا؟ قربانی کے مسائل سورہ حج میں اللہ تعالیٰ نے ذکر کیے ہیں، وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنْسَكًا لِيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَىٰ مَا رَزَقَهُم مِّن بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ، تو وہاں پر بہیمۃ الانعام کا لفظ ذکر کیا، وہاں پر 4 جوڑوں کو اللہ تعالیٰ نے نہیں گنوایا ہے، وہاں پر بہیمۃ الانعام کا ذکر کیا ہے کہ اب بہیمۃ الانعام میں جو بھی آتا جائے گا اس کی قربانی جائز ہوتی جائے گی۔ بہیمۃ الانعام میں بھیڑ، بکری، دمبا، اونٹ، گائے، بھینس، یہ ساری چیزیں آتی جائیں گی، ان کی قربانی جائز ہوتی جائے گی۔ ہاں پھر یہ کہیں گے کہ ہرن کی قربانی پھر کیوں نہیں کرتے؟ بھائی ہرن کی قربانی کس طرح کریں؟ ہرن بہیمۃ الانعام میں ہی شامل نہیں ہے، ہرن تو ایک وحشی جانور ہے، اور جو وحشی جانور ہے نا ان کی قربانی جائز نہیں ہے۔ ہرن وحشی جانور ہے، ہرن پالتو گھریلو جانور نہیں ہے۔